السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ایسا لگتا ہے کہ برکت نہیں ہوتی گھر میں، ایسا لگتا ہے کہ برکت نہیں ہوتی گھر میں، رکھے قرآن جو تلاوت نہیں ہوتی گھر میں، رکھے قرآن جو تلاوت نہیں ہوتی گھر میں، ایسا لگتا گھر کا ہر برگ بھی بستی کی طرف جاتا ہے، گھر کا ہر برگ بھی بستی کی طرف جاتا ہے، جب بھی ماں باپ کی خدمت نہیں ہوتی گھر میں، گھر کا ہر برگ بھی بستی کی طرف جاتا ہے، جب بھی ماں باپ کی خدمت نہیں ہوتی گھر میں۔